पे कि जो कोई मोहम्मद की इबादत करता था, करता है या करेगा, क्योंकि वो मुजारे का सीगा है। मन काना याबुदु मुहम्मदन, जो कोई भी तुम में मोहम्मद की इबादत करता है या करेगा। ये मुजारे अरबी में ना प्रेजेंट टेंस और मुस्तकबिल दोनों को कवर करता है। तो वो जान ले फ़इन्ना मुहम्मदन कद मात, कि बेशक मोहम्मद मर चुके। ये नहीं कहा कि विसाल फरमा के, विसाल भी अरबी का लफ्ज है, नहीं इस्तेमाल किया। वफात भी लफ्ज इस्तेमाल नहीं किया, वफात भी अरबी का लफ्ज है। मिर्ज़ा जेलवी ने अपने गुस्ताखाना लहजे को और गुस्ताखाना अंदाज को डिफेंड करने के लिए अपने कई एक लेक्चर्स और बयानात में सैयदना अबू बकर अस्सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के खुतबा का हवाला दिया कि देखें उन्होंने नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम के विसाल अक़दस पर जो खुतबा दिया, ये लोग तो उस खुतबे को भी गुस्ताखाना करार देंगे, क्योंकि उसमें अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम के विसाल अक़दस के मौका पर ये खुतबा दिया था और कहा था मन काना याबुदु मुहम्मदन फ़इन्ना मुहम्मदन क़द मात। इसका तर्जुमा मिर्ज़ा ने ये किया कि जो कोई शख्स मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इबादत करता था, करता है, करेगा, तो जान लो कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मर चुके हैं। ये तर्जुमा मिर्ज़ा जेलमी ने किया और मिर्ज़ा जेलमी इसमें माता के लफ्ज़ के ऊपर बज़िद और मुसिर है कि माता का माना है मर जाना, और अबू बकर सिद्दीक़ ने कहता है ये लफ्ज़ इस्तेमाल किया कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मर चुके हैं। हालांकि अबू बकर सिद्दीक़ ने मर चुके का लफ्ज़ इस्तेमाल नहीं किया, सैयदना अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने माता का लफ्ज़ इस्तेमाल किया। और फिर मिर्ज़ा कहता कि उन्होंने बिल्ली मार दी इन लोगों की, और अबू बकर सिद्दीक़ ने जो ना वो इनकी बिल्ली मार दी और बता दिया कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नाउज़ बिल्लाह मर चुके हैं। ये लफ्ज़ बार बार इस्तेमाल किया और फिर कहा कि ये जो काना याबुदु है ये फ़िल मुज़ारे का सीगा है, और फ़िल मुज़ारे में दो ज़माने पाए जाते हैं, ज़माना हाल और ज़माना इस्तिक़बाल। काना याबुदु फ़िल मुज़ारे का सीगा है। मिर्ज़ा जेलमी के फॉलोअर्स और मिर्ज़ा जेलमी के ब्लाइंड फॉलोअर्स, अंधे पैरोकार, वो मिर्ज़ा के नाम के साथ इमाम और पता नहीं क्या कुछ लफ्ज़ लिख रहे हैं। मिर्ज़ा की इल्मी हालत ये है कि इसे ये पता नहीं कि काना याबुदु ये फ़िल मुज़ारे नहीं है, काना याबुदु माजी इस्तिमरारी का सीगा है। यकीन जानें कि जो बच्चे हमारे इस्लामी मदारस में पढ़ने वाले, हमारे पास जो बच्चे पढ़ने के लिए आते हैं, 10 से 20 दिन जो बच्चा सर्फ बिहाई, मिज़ानु सर्फ या निसाबु सर्फ किताब पढ़ लेता है, उसे पता चल जाता है कि काना याबुदु, जब काना याबुदु के शुरू में आएगा तो ये माजी इस्तिमरारी होगा, ये फ़िल मुज़ारे नहीं होगा, ये माजी इस्तिमरारी है। माजी इस्तिमरारी को फ़िल मुज़ारे करार दे रहे हैं और इतने बुलंद बांग दावे हैं मिर्ज़ा जेलमी के। कहता जी कि इमाम खाना काबा को कुरान पाक का तलफ़ुज़ सही नहीं आता, मैं सही तलफ़ुज़ करता हूँ, और मुझे इतनी अरबी आती है कि जिससे मैं मिन्नो अन कुरान पाक का तर्जमा कर सकता हूँ। मिन व अन को कहता है कि मैं मिन्नो अन कुरान पाक का तर्जमा कर सकता हूँ। तो इस कदर जहालत का आलम है कि माजी इस्तिमरारी को फ़िल मुज़ारे बना रहा है और फिर माता का तर्जमा कहता है माता का माना है मर जाना। और अबू बकर सिद्दीक़ ने यह कहा कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मर गए, बार बार इसको दोहराया और इस पर बज़िद और मुसिर है कि नहीं जी माता का माना है मर जाना। और फिर कहता इनकी बिल्ली मार दी हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ ने। अब ये देखें, इसी रवायत के जितने तुरुक, इस हदीस के जितने तुरुक कुतुब अहादीस पे मौजूद हैं, उनको आप जमा कर लें तो पूरा जो पस मंज़र है वो देखें कि अबू बकर सिद्दीक़ ने यह खिताब किन से किया है और ख़िताब करने की ये वजह क्यों पेश आई। सैयदना अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने नबी करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम के विसाल अक़दस पर यह खिताब उस वक्त किया जब बा सहाबा इकराम रज़ियल्लाहु ताला अन्हुम नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के विसाल अक़दस के गम की शिद्दत में इस कदर, यानी शिद्दत गम से इस कदर वो उनके दिल दिमाग पे ऊपर असर हुआ था कि उनमें से हज़रत उमर फ़ारूक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने कसम खा के कहा, सही बुखारी में 3667 नंबर हदीस है, 3667, कहा वल्लाही मा माता रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अल्लाह की कसम रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का विसाल नहीं हुआ।
اور یہ کہا کہ ما مات رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ولا یموت، نہ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا وصال ہوا ہے اور نہ اس وقت تک ہو سکتا ہے جب تک نبی علیہ الصلوۃ والسلام منافقین کے ہاتھ پاؤں نہ کاٹ ڈالیں۔ یہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس موقع پر انکار کیا، اور دیگر کچھ اور صحابہ جنہوں نے اس بات کا انکار کیا اور کہا کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کا وصال نہیں ہوا۔ تو حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حضرت عمر کو بلایا، لیکن حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ پر اس قدر غم کا عالم طاری تھا، اس قدر وہ مغموم تھے کہ انہوں نے بات نہیں سنی۔ حضرت صدیق اکبر نے پھر بلایا، حضرت عمر نے پھر بات نہیں سنی۔ تو اس موقع پر سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا ایھا الحالف علی رسلک، اے قسم اٹھانے والے ٹھہر جا ذرا۔ فلما تکلم ابو بکر، جب حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے تکلم کیا، بات کی، گفتگو کی، اور آپ نے کلمہ شہادت پڑھا، صحابہ اکرام کو اپنے نزدیک جمع کیا۔ یہ صحیح بخاری میں 1242، 3670، 3669، 3668 اور ابن ماجہ میں 1627 اور دیگر کتب احادیث میں یہ کئی اس کے طرق جو ہے نا وہ مسانید اور سنن میں موجود ہیں کہ اس موقع پر تمام صحابہ اکرام جمع ہوئے تو ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے خطبہ دیا اور کہا من کان یعبد محمدا فإن محمدًا قد مات، کہ جو محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی عبادت کرتا تھا، کانا یعبدو، جو کرتا تھا، تو محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا وصال ہو گیا، حضور کی وفات ہو گئی۔ اب یہ جملہ حضرت صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ارشاد فرمایا خطبے میں اس موقع پر صحابہ اکرام رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ڈھارس بندھوانے کے لیے اور انہیں بتانے کے لیے کہ ہم نے نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی زندگی، ظاہری دنیاوی زندگی میں ہی اللہ کی عبادت نہیں کرنی، بلکہ ہم تو پہلے بھی اللہ کی عبادت کرتے تھے اور اب بھی اللہ کی عبادت کرتے رہیں گے۔ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی ظاہری حیات طیبہ تک مسلمانوں نے اللہ کی عبادت نہیں کرنی، بلکہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے جو اللہ نے ان پر احکامات نازل کیے تھے حضور نے اپنی امت تک پہنچا دیے، اور وعدہ الہیہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام پر آ چکا۔ اب حضور علیہ الصلوۃ والسلام کا وصال ہو چکا ہے، لہذا تم جو ہے وہ حوصلہ رکھو، صبر کرو۔ اور اس موقع پر صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے یہ خطبہ ارشاد فرمایا۔ مرزا کہتا ہے ان کی بلی مار دی۔ اب یہ کہ پورا جو پس منظر ہے اس کو دیکھیں، صحابہ کرام کو جواب دے رہے ہیں صدیق اکبر، نعوذ باللہ تعالیٰ، اس کا مطلب تو یہ بنا کہ حضرت صدیق اکبر نے نعوذ باللہ باقی صحابہ کی بلی مار دی، کیونکہ انکار تو صحابہ کر رہے تھے۔ واللہ ما مات رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا جملہ صحیح بخاری میں 3667 نمبر حدیث میں تو حضرت عمر نے کہا ہے کہ اللہ کی قسم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا وصال نہیں ہوا۔ تو اس موقع پر صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے یہ جملہ ارشاد فرمایا۔ اب یہاں یہ سمجھے کہ مرزا اس بات پر مصر ہے، کہتا کہ نہیں، انہوں نے کہا ہے مر گئے، انہوں نے مر گئے کہا، انہوں نے وفات نہیں کہا، انہوں نے وصال نہیں کہا۔ تو اس کا جواب یہ سمجھیں کہ کسی کی وفات کو، وصال کو تعبیر کرنے کے لیے قرآن پاک میں، احادیث طیبات میں اور عربی لغت میں جو کلمات استعمال ہوتے ہیں ان میں سے ماتا یموتو، ہلاک یہلکو، توفا یتوفا اور قضا، یہ کسی کی وفات کو، وصال کو تعبیر کرنے کے لیے کلمات استعمال ہوتے ہیں۔ اب دیکھیں جہاں آتا ہے ہلاک یہلکو، تو ہلاک یہلکو کا ایک معنی وفات پانا اور انتقال کر جانا بھی ہے، اور ہلاک یہلکو کا ایک معنی تباہ ہو جانا، برباد ہو جانا بھی ہے۔ لیکن ہم نے دیکھنا کہ اس لفظ کا استعمال کہاں ہوا ہے، تو اس لفظ کے اس موقع، محل اور مقتضی حال کے مطابق ہم نے ترجمہ کرنا ہوتا ہے۔ مثال کے طور پہ صحیح بخاری میں 3455 نمبر 3455 نمبر حدیث ہے کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کانت بنو اسرائیل تسوسہم الانبیاء، انبیاء بنی اسرائیل سیاست کیا کرتے تھے، کلما ہلاک نبی خلفہ نبی، کلما ہلاک نبی، جب بھی کوئی نبی ہلاکا یعنی وفات پا جاتا، ان کا وصال ہو جاتا، تو ان کی جگہ پہ کوئی دوسرا نبی آ جاتا۔ یہاں لفظ نبی کریم علیہ السلام نے نبیوں کے لیے ہلاکا کا ذکر کیا، جبکہ ہلاکا کا جب کلمہ استعمال ہوتا ہے تو کئی مقامات پہ ہلاکا کا معنی تباہ و برباد ہونا کے معنی میں بھی۔ سورۃ الاعراف میں ارشاد فرمایا وَكَمْ مِنْ قَرْيَةٍ أَهْلَكْنَاهَا، اور کتنی ہی بستیاں ہیں جن کو ہم نے ہلاک کر دیا۔
یعنی بستیوں کو عذاب میں مبتلا کیا، بستیوں کو تباہ و برباد کر دیا۔ اور کلمہ ہلاک کئی مقامات پہ جب استعمال ہوا تو وہ مقرون بالعذاب استعمال ہوا، یعنی اس میں عذاب کا تذکرہ مقصود ہے، تو کہا وَكَمْ مِنْ قَرْيَةٍ أَهْلَكْنَاهَا، اور کتنی ہی بستیاں جن کو ہم نے ہلاک کر دیا، سورۃ الاعراف ہے۔ لیکن یہی کلمہ سورہ الغافر کی آیت نمبر 34 میں جناب سیدنا یوسف علیہ السلام کے لیے اللہ رب العزت نے ذکر فرمایا حَتَّى إِذَا هَلَكَ قُلْتُمْ لَن يَبْعَثَ اللَّهُ مِن بَعْدِهِ رَسُولًا، حتیٰ کہ جب یوسف علیہ السلام کا انتقال ہو گیا، ہلاکا، جب وہ وفات پا گئے، تو تم نے کہا کہ اللہ تعالیٰ ان کے بعد کسی رسول کو مبعوث نہیں کرے گا۔ اب دیکھیں کہ دیکھنا ہم نے یہ ہے کہ کس موقع پر استعمال ہوا۔ جب یوسف علیہ السلام کے لیے استعمال ہوا، نبی کریم علیہ السلام نے نبیوں کے لیے ہلاک کا یا ہلاکہ کا کلمہ استعمال کیا، تو وہاں معنی کریں گے وفات دینا، فوت ہونا، اور کئی مقامات پہ تباہ و برباد ہونے کے معنی میں بھی استعمال ہوا۔ اب اسی طریقے سے اب آ جائیں ماتا یموتو کا کلمہ۔ قرآن مجید میں، احادیث طیبات میں اور لغت عرب میں ماتا کا کلمہ کسی کی وفات کو تعبیر کرنے کے لیے استعمال ہوتا ہے، اور وہ کن کن معنی کے لیے استعمال ہوتا ہے۔ قرآن پاک کی آیات، احادیث طیبات، اور یہ عربی کی ایک مشہور لغت ہے لسان العرب۔ لسان العرب میں ماتا یموتو کا آپ لفظ نکال لیں تو وہاں موت کا معنی بیان کیا گیا، والموت السکون وکل ما سکن فقد ماتا، موت سکون کو کہتے ہیں، اور ہر چیز جو سکون میں آ جائے اس پر ماتا کا کلمہ استعمال ہوتا ہے۔ صحیح بخاری میں 6312 نمبر حدیث ہے کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جو سو کے اٹھنے کی دعا تعلیم فرمائی، اس میں ہے کہ الحمدللہ الذی احیانا بعد ما اماتنا والیہ النشور، اس ذات کے لیے خوبیاں ہیں جس نے ہمیں سونے کے بعد دوبارہ اٹھایا۔ بعد ما اماتنا، یہاں اماتنا کا جو کلمہ ہے، موت کا جو لفظ استعمال ہوا، یہ سونے کے لیے استعمال ہوا۔ اور اسی طرح ابن منظور افریقی لکھتے ہیں کہ ماتا کا کلمہ کہاں کہاں استعمال ہوتا ہے۔ یہ بھی کہا جاتا ہے ماتت النار موتن، ماتت النار موتن، جب آگ جل کے بجھ جائے اس پر بھی ماتا کا اطلاق ہوتا ہے۔ کہتے ہیں مات الحر والبرد، ٹھنڈک سردی جاتی رہے تو اس پر بھی ماتا کا اطلاق ہوتا ہے۔ ماتت الریح، ہوا تھم جائے چلتی ہوئی تو اس کو بھی کہتے ہیں ماتت الریح، یعنی ہوا تھم گئی۔ اب یہاں جو ہے وہ ماتا کا کلمہ وہ تھم جانے کے معنی میں استعمال ہوا۔ پھر وہ لکھتے ہیں کہ والموت یقع علی انواع بحسب انواع الحیات، کہتے ہیں جس طرح زندگی کی مختلف انواع ہیں، اسی طرح موت کی مختلف انواع اور قسمیں ہیں۔ زندگی کی بھی قسمیں ہیں، موت کی بھی قسمیں ہیں۔ وہ کیسے کہ فمنہا ما ہوا بإزاء القوۃ النامیۃ الموجودۃ فی الحیوان والنباتات، حیوانات اور نباتات کے اندر جو قوت نامیہ ہوتی ہے اس کو ان کی حیات کہا جاتا ہے، اور جب وہ قوت نامیہ نکل جائے تو اس کو اس کی موت سے تعبیر کیا جاتا ہے۔ جس طرح قرآن مجید میں اللہ رب العزت فرماتا ہے یحیی الارض بعد موتها، اسی طرح لکھتے ہیں منہا زوال القوت الحسیہ، اور کبھی کبھی قوت حسیہ جو ہے اس کے زوال کو موت سے تعبیر کیا جاتا ہے، جس طرح سورہ مریم میں ہے یا لیتنی مت قبل ھذا۔ اب یہاں متو کا کلمہ جو ہے وہ قوت حسیہ کے زوال کے معنی میں استعمال ہوا۔ ومنہا زوال القوت العاقلہ، اور کبھی کبھی قوت عاقلہ کے زوال کے اوپر ماتا کا کلمہ استعمال ہوتا ہے، قولہ تعالی اومن کان میتا فاحییناہا، کیا وہ مردہ نہیں تھے، کان میتن یعنی ان کی قوت عاقلہ زائل نہیں ہو گئی تھی، فاحییناہا پس ہم نے اس کو زندہ کیا۔ انک لا تسمع الموتى، بے شک تم مردوں کو نہیں سنا سکتے، یعنی جن کی قوت عاقلہ زائل ہو چکی ہے ان کو تم نہیں سنا سکتے۔ تو یہ مختلف مقامات پہ ماتا کا کلمہ استعمال ہوا۔ اب حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جملہ بولا تھا فَإِنَّ مُحَمَّدًا قَدْ مَاتَ، مرزا کہتا انہوں نے لفظ بولا تھا کہ مر گئے، حالانکہ انہوں نے مر گئے لفظ نہیں بولا، انہوں نے بولا تھا ماتا۔ جیسے حالانکہ کا حوالہ میں نے دیا
3455 नंबर सही बुखारी से हदीस के नबी करीम अलैहि सलाम ने नबियों के लिए हालाका का इस्तेमाल किया। सूरह गाफिर की आयत नंबर 34 में अल्लाह ताला ने यूसुफ अलैहि सलाम के लिए हालाका का लफ्ज इस्तेमाल किया, जिक्र फरमाया। तो वहां माना क्या है? फौत हो जाना, विसाल फरमा जाना, इंतकाल फरमा जाना। तो यहां माता का माना हम ये करेंगे, चूंकि माता को हमने उर्दू में लेके आना है। एक मुहावरा अरब है और एक मुहावरा अजम है, हमारे उर्दू का मुहावरा है। हमने अपने उर्दू मुहावरे के मुताबिक माता के लफ्ज़ को उर्दू में डालना है। जब हम उर्दू में लेके आएंगे तो किसी की डेथ को, किसी की वफ़ात को तबीर करने के लिए जो लफ्ज़ इस्तेमाल होते हैं वो इस्तेमाल होते हैं वफ़ात पा जाना, विसाल कर जाना, इंतकाल कर जाना। और हमारे उर्फ में यही मारूफ है, कोई बंदा फौत हो जाता है हमारे गली मोहल्ले में तो ऐलान यही होता है कि फ़लाँ बिन फ़लाँ अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की रज़ा से इंतकाल कर गए, विसाल कर गए, वफात पा गए। ये नहीं कहते फलां बिन फलां बंदा मर गया है लिहाजा जनाजा पढ़ने के लिए जमा हो जाओ। क्या लफ्ज़ बोलते हैं? वफात पा गए, इंतकाल कर गए, विसाल कर गए। तो अब हम माता का जो कलिमा है उसका तर्जुमा करेंगे कि नबी करीम अलैहिस्सलाम विसाल फरमा गए। जो वादा इलाहिया रब्बुल इज़्ज़त का था नबी अलैहिस्सलाम के लिए, तो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात अक़दस पर वो वादा आ चुका। ये सिद्दीक़ अकबर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु का खुतबा था। और आप उर्दू के तराजिम सही बुखारी मुस्लिम को उठाकर देख लें, वहाबियों की ऐप है इस्लाम 360, उसमें इसका तर्जमा इसी हदीस का निकाल के देख लें। उन्होंने भी यही तर्जमा किया कि वफात पा गए। लेकिन मिर्ज़ा इस बात पर बज़िद और मुसर है, सिर्फ अपना गुस्ताखाना लहजा और अपने गुस्ताखाना अंदाज़े बयान को डिफेंड करने के लिए कि नहीं अबू बकर सिद्दीक़ ने जो ना वो ये कहा कि नबी अलैहिस्सलाम मर गए। नाउज़ बिल्लाह ताला।